السلام علیکم معزز ناظرین، شاپ انڈیاس نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ آج سلطان بازار آندھرا بینک کے پاس وہیکل چیکنگ کی گئی۔ اس موقع پر ایسٹ زون جوائنٹ سی پی ایم رمیش ریڈی سر، ایڈیشنل سی پی کرائسس اینڈ ایس آئی ٹی شریمتی شیخا گوئل، اے سی پی سلطان بازار پی دیویندر اور سمن کمار، ٹریفک ایس ایچ او سلطان بازار، یہ تمام موجود تھے۔ ہمارے شارپ انڈیاس نیوز کے رپورٹر سے بات کرتے ہوئے خطاب کیا کہ تلنگانہ میں نرمی کے اوقات میں اضافہ کیا ہے، اسی کے ساتھ ہی لوگوں کو گھر جانے کے اوقات میں بھی سہولت دی گئی ہے۔ لاک ڈاؤن میں نرمی صبح 6 بجے سے دوپہر 1 بجے تک رہے گی اور 1 بجے کے بعد 2 بجے تک گھر جانے کی سہولت رہے گی۔ 2 بجے کے بعد سختی سے لاک ڈاؤن پر عمل آوری کی جائے گی۔ اسی ضمن میں آج چیکنگ کے دوران 250 گاڑیوں کو سیزڈ کیا گیا اور 200 گاڑیوں پر چالانات کیے گئے۔ یہ لاک ڈاؤن عوام کی بھلائی کے لیے کیا گیا ہے اور تمام دکانیں اوقات سے پہلے بند کر دینا چاہیے۔ 2 بجے کے بعد اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جانے کا مطالبہ کیا۔ پیش ہے ہمارے نمائندہ رپورٹر محمد کلیم کی شارپ انڈیاس نیوز سے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں۔ یہ کل کے ڈیسیجن سے گورنمنٹ نے لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کیا ہے 9 تاریخ تک، اور جو ٹائم جو ہے اب وہ 1 بجے تک اسٹیبلشمنٹس کو اوپن ہونے کی پرمیشن ہے اور 2 بجے سے لاک ڈاؤن کا انفورسمنٹ ہے۔ تو سبھی سٹیزن سے ہماری اپیل ہے کہ سب لوگ 2 بجے سے پہلے اپنے گھروں پہ واپس پہنچ جائیں، ایکسیپٹ میڈیکل ایمرجنسی، 2 بجے کے بعد کسی کو الاؤ نہیں کیا جائے گا۔ اور یہ جو لاک ڈاؤن ایکسٹینڈ کیا ہے یہ سب سٹیزنز کے لیے ہی ہے۔ ابھی کرونا ہمارے بیچ میں ابھی بھی ہے، پہلے سے کم ہو رہا ہے پر ابھی بھی ہے، تو ضروری ہے کہ ہم لوگ احتیاط برتیں اور کرونا کو کمپلیٹلی ختم ہو حیدرآباد سٹی میں اور تلنگانہ میں، تو ہمارا پولیس کا مدد کریں۔ ہم سب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ 2 بجے سے پہلے سب لوگ اپنے گھروں میں پہنچ جائیں۔ دھنیواد۔ Thank you.
ఫోటో తీసుకో. శ్రవణ్ కుమార్ మళ్ళీ నాకు ఒరిజినల్ చూపారు. అది హోలోగ్రామ్ లేకుండా మామూలు కలర్ జీరా తీసుకుంటాం. నాకు ఒరిజినల్ చూపారు. जा सकते డిపార్ట్మెంట్ పోలీస్ డిపార్ట్మెంట్ చాలా
ఐడెంటిటీ కార్డులు పెట్టుకుంటే మాత్రం ఫోర్జరీ కేసు పెట్టాలి. ఒరిజినల్ ఇంట్లో పెట్టుకొని జిరాక్స్ పెట్టుకుని ఫోటో తీసుకో. శ్రావణ్ కుమార్ మళ్ళీ నాకు ఒరిజినల్ చూపారు. అదే హోలోగ్రామ్ లేకుండా మామూలు కలర్ జీరా తీసుకుంటాం. రేపు నాకు ఒరిజినల్ చూపారు. టైం ఎంత ఉంది? టైం ఎన్ని గంటల వరకు తీసుకున్నాను?
जा सकते ఐడెంటిటీ కార్డులు పెట్టుకుంటే మాత్రం ఫోర్జరీ కేసు పెట్టాలి. ఒరిజినల్ ఇంట్లో పెట్టుకొని జిరాక్స్ పెట్టుకుంటున్నాం. వేసుకోండి.
షీల్డ్ కవర్ తీయండి, చెప్తే ఒక అన్ని అది పిక్చర్ తీసుకోమ్మా తీసుకో. దానికి రెండు సైడ్లు ఉన్నాయి తీయాలి తీసేసి. ఆ రెండు వైపుల కవర్ ఉంటుంది. మేడం రండి ఇస్తుంది బాబు శుభ్రం రండి, అడ్మిన్ గారు రండి, వెంకటి పెడతాం, డిఏ గారు రండి రండి. రాజు, మొదటి రాజు చేసి నెంబర్ వేసుకోండి.